بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے بھائیوں اور پردے میں رہ کر سننے والی میری بہنوں, سب کو ہمارے چینل میں خوش آمدید. آج ہم آپ کو ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو کے ساتھ بتانے جا رہے ہیں. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو خوش و خرم رکھے, آپ کی تمام نیک جائز حاجات کو پورا فرمائے اور آپ کی مشکلات کو دور کرے. آمین ثم آمین. آج ایک بہت ہی مجرب وظیفے کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب پر اپنی رحمت نازل کرے. دوستو, یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جن لوگوں کو بہت زیادہ غصہ آتا ہو, راتوں کو نیند کم ہو گئی ہو, ٹینشن زیادہ ہو, اور اس ٹینشن کی وجہ سے نیند نہ آتی ہو, دم گھٹنے لگتا ہو, خود کشی کرنے کو دل کرتا ہو, پریشانیاں ہی پریشانیاں ہو, اور کوئی بھی حاجات اگر پوری نہ ہو رہی ہو, تو ایک بہت ہی اللہ تعالیٰ کا پیارا سا نام صفاتی نام کے بارے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں. اس سے دولت, خوشحالی, پرسکون زندگی ہوگی انشاءاللہ. یہ ایک اللہ تعالیٰ کا بہت ہی بڑا صفاتی نام ہے. دوستو, نماز پڑھنے کے بعد آپ نے اول آخر تین تین مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے, اور یا بر ہو اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام یا بر ہو, یہ آپ نے پڑھنا ہے اول آخر درود پاک, اور 101 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا وظیفہ ہے. امید ہے آپ کو پسند آئے گا. اپنے دوستوں میں بھی لازمی شیئر کریں, اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں, اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ناظرین, ایک بہت ہی پیارے سے وظیفے کے ساتھ دوبارہ ضرور ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. دیکھتے ہیں آپ کا اپنا چینل پر نور چینل.